پہلی حدیث بھائیو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے، مشہور ترین حدیث جسے تسبیحات فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا والی حدیث بھی کہا جاتا ہے، جو اہل سنت اور اہل تشیع کے درمیان کامن ہے، پوری امت کا اجماع ہے ان تسبیحات کے اوپر، اور یہ حدیث بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے. صحیح بخاری میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 6318 اور 5362 اور صحیح مسلم میں 6917، اور یہی وہ حدیث ہے جس کا جو ترک صحیح بخاری میں 6318 ہے، اس موقع پر امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ساتھ علیہ السلام کا لفظ استعمال کیا ہے. یہ وہ حدیث ہے 6318 صحیح بخاری، اسی حدیث کے کانٹیکسٹ میں. بلکہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو فضائل فاطمہ پر باب باندھا ہے، اس میں بھی انہوں نے فاطمہ کے ساتھ علیہ السلام لکھا ہے. بیسیکلی امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ان ناسبیوں کا رد کیا جو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل سے چڑ کھاتے تھے، اور اہل سنت کا موقف بیان کیا کہ یہ کوئی رافضیت نہیں ہے آئمہ اہل بیت کے ساتھ علیہ السلام کا لفظ استعمال کرنا. اس کے علاوہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 3748 نمبر حدیث صحیح بخاری میں فضائل حسین والے چیپٹر میں جو آئی، جس میں وہ الفاظ آتے ہیں کہ جب حسین علیہ السلام کا سر مبارک عبید اللہ ابن زیاد کے سامنے لا کر رکھا گیا اور وہ چھڑیاں مارنے لگا، یہ حدیث جب امام بخاری لے کر آئے تو سیدنا حسین کے ساتھ علیہ السلام کا لفظ انہوں نے استعمال کیا. اور خالی امام بخاری کا یہ موقف نہیں، سنن ابی داؤد کے اندر 4646 نمبر حدیث اور جامعہ ترمذی میں 2226 نمبر حدیث میں دونوں آئمہ نے سیدنا علی کے ساتھ علیہ السلام کا لفظ استعمال کیا ہے. ہم نماز میں بھی اپنے اوپر سلام پڑھتے ہیں، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، ہم پر بھی سلام ہو، تمام نیک بندوں پر سلام ہو. لہذا یہ کوئی اختلافی مسئلہ نہیں ہے، یہ صرف شیعہ سنی ٹسل کی وجہ سے اس کو اختلافی بنا دیا گیا کہ انبیاء کے ساتھ صرف لگ سکتا ہے، تمام کے ساتھ لگ سکتا ہے. کئی صحابہ کرام علی مردوان کے ساتھ محدثین نے علیہ السلام کا لفظ استعمال کیا. ان نماز میں بھی ہم کہتے ہیں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، تو عباد اللہ الصالحین میں صرف انبیاء شامل نہیں ہیں بلکہ صحابہ کرام علی مردوان اور اہل بیت اور اللہ کے نیک بندے سارے شامل ہیں. برل یہ تسبیحات فاطمہ والی حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم نمبر میں بتا چکا. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ گھر کے کام کاج خود کیا کرتی تھیں، اس کی وجہ سے چکی چلانے کی وجہ سے ان کے ہاتھوں پہ نشان پڑ گئے تھے، مشکیزہ اٹھانے کی وجہ سے سینے پہ نشان پڑ گئے تھے. وہ اپنی شکایت لے کے اپنے ابا جان یعنی امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی. ان کو کہیں سے پتا چلا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ غلام آئے ہیں، تو انہوں نے عرض کی کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر انہوں نے ارادہ کیا کہ میں یہ غلام ڈیمانڈ کروں، لیکن شرمندگی کی وجہ سے بات نہ کر سکیں، واپس آ گئیں. اور سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنی والدہ کو، اپنی ماں کو انہوں نے یہ بات بتائی اور گھر واپس آ گئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سیدہ عائشہ نے یہ بات بتائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود سیدہ فاطمہ کے گھر تشریف لے گئے. اب مزے کی بات سنیں، سیدنا علی کہتے ہیں کہ وہ رات کا وقت تھا، میں اور فاطمہ بسترے میں جا چکے تھے، ایک بسترے میں ایک چادر میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے تو ہم باہر نکلنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کہا کہ تم اسی حالت میں رہو. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی اور داماد کی دل جوئی کے لیے اسی ایک چادر میں خود داخل ہو گئے. اللہ اکبر. اور سیدنا علی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوسری طرف سے ایسے داخل ہوئے کہ آپ کے مبارک قدموں کی ٹھنڈک ہم نے اپنے سینے پر محسوس کی. کیسا خوش نصیب خاندان کہ امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اس بسترے میں خود داخل ہو گئے. اور جب یہ دل جوئی کی اور پھر کہا سیدنا علی سے مخاطب ہو کر اور سیدہ فاطمہ سے کہ بیٹا تم لوگ غلام مجھ سے مانگنے کے لیے آئے ہو، میں تمہیں اس سے بھی ایک بہتر چیز نہ عطا کر دوں، تو وہ تو سمعنا واطعنا والے لوگ تھے، انہوں نے کہا عطا کیجئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی تم اپنے بسترے پر جانے لگو تو 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لیا کرو، یہ تمہارے لیے غلام سے بھی بہتر ہوگا. سبحان اللہ. تو یہ 100 مکمل بن جاتے ہیں، 33 سبحان اللہ، 33 الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر. اسی لیے اس کو تسبیحات فاطمہ بھی کہا جاتا ہے. یہ فرض نماز کے علاوہ کے بعد بھی پڑھی جاتی ہیں، وہ آگے احادیث بھی آ جائیں گی.
اب یہ حدیث یہاں پر بخاری اور مسلم کی مکمل نہیں ہوتی، بخاری میں 5362 اور مسلم میں 6917، آگے الفاظ ہیں کہ وہ تابعی کہتے ہیں سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ اے امیر المؤمنین، کیا یہ تسبیحات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بتائیں یا آپ پڑھتے رہے؟ انہوں نے کہا کہ اللہ کی قسم میں نے پوری زندگی ان تسبیحات کو کبھی نہیں چھوڑا. پھر اس نے سوال کیا، کیا جنگ صفین کی رات میں بھی، یہ بخاری اور مسلم کے الفاظ ہیں، کیا جنگ صفین کی رات میں بھی جب آپ پر اتنا مشکل وقت تھا اس وقت بھی آپ نے یہ تسبیحات نہیں چھوڑی؟ تو انہوں نے کہا اللہ کی قسم صفین کی راتوں میں بھی میں یہ تسبیحات پڑھا کرتا تھا. حالانکہ وہ سیدنا علی پر ایک مشکل وقت تھا، خلافت راشدہ کا نظام، خصوصاً شیخین سیدنا ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے طرز خلافت کو بچانے کا ایک آخری موقع تھا جو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوشش کی، لیکن وہ تاریخ کا ایک دردناک باب ہے، آج اس کو ڈسکس کرنے کی حاجت نہیں. البتہ چونکہ یہ الفاظ بخاری مسلم میں موجود تھے، اس تابعی نے پوچھا کہ صفین کی راتوں میں بھی آپ نے یہ تسبیحات پڑھی؟ انہوں نے کہا ہاں، ان راتوں میں بھی میں نے ان تسبیحات کو نہیں چھوڑا. واقعی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کے بسترے میں تشریف لے جا کر ان کو تعلیم فرمائی ہو تو استقامت تو خود بخود نصیب ہو جاتی ہے، الحمدللہ. دوسری حدیث بھی صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، بخاری میں 843، مسلم میں 1347. کچھ غریب صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جہاں تک نماز اور روزوں کا تعلق ہے تو جو امیر صحابہ ہیں اور ہم برابر برابر چلتے ہیں، لیکن جہاں پر اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی باری آتی ہے تو امیر صحابہ ہم سے سبقت لے جاتے ہیں، ہم اللہ کی راہ میں اتنا صدقہ خیرات کر نہیں سکتے، تو ہم کیا کریں؟ اب دیکھیں وہ شکایت بھی کیا لے کے گئے ہیں، ٹینشن کس چیز کی ہے؟ دولت کی ٹینشن نہیں ہے، ٹینشن اس چیز کی ہے کہ امیر لوگ صدقہ خیرات کر کے ثواب میں ہم سے آگے نہ نکل جائیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہیں ایک ایسا وظیفہ بتاتا ہوں، اگر وہ تم کر لو گے تو یہ کمپنسیشن جو صدقہ اور خیرات کی ہے یہ اللہ تعالیٰ فرما دے گا اور تم ان کے برابر ہو جاؤ گے. اور وہ یہ ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد 33 دفعہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ اور 33 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لیا کرو. اس میں یہ 33 دفعہ کا ذکر ہے. اور صحیح بخاری کے ایک اور طرق میں ہے کہ 10 دفعہ سبحان اللہ، 10 دفعہ الحمدللہ، 10 دفعہ اللہ اکبر فرض نماز کے بعد پڑھ لیا کرو. اور صحیح مسلم میں آگے الفاظ یہ ہیں کہ کچھ صحابہ نے پھر عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وظیفہ تھے تسی سانو 10 دیتا سی، لیکن یہی وظیفہ اب وہ امیر صحابہ بھی کرنا شروع ہو گئے ہیں، ہم نے غریبوں نے اپنے لیے لیا تھا، وہ امیر بھی کرنا شروع ہو گئے ہیں، پھر وہ آگے نکل گئے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذالک فضل اللہ یؤتی من یشاء، بھئی یہ تو اللہ کا فضل ہے جسے عطا کرتے. اب اللہ تعالیٰ کے فضل پہ کوئی روک ٹوک نہیں ہو سکتی، یہ نہیں ہو سکتا کہ میں ان کو کہوں کہ تم یہ وظیفہ نہ کرو. اللہ اکبر. تیسری حدیث صحیح مسلم میں 1349 نمبر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر فرض نماز کے بعد یہ کلمات پڑھنے والا کبھی ناکام اور نامراد نہیں ہوگا. ہر فرض نماز کے بعد یہ کلمات پڑھنے والا کبھی ناکام اور نامراد نہیں ہوگا. 33 دفعہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر. یہاں پر 34 مرتبہ کا ذکر ہے اور یہ وہی تسبیحات فاطمہ. چوتھی حدیث بھی صحیح مسلم میں 1352 نمبر حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد 33 دفعہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ اور 33 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لے، یہ 99 بن جائیں گے، اور پھر 100 کا عدد پورا کرنے کے لیے ایک دفعہ پڑھ لے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، تو اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف کر دے گا اگرچہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو. لیکن یہ صغیرہ گناہ ہے، کیونکہ صحیح مسلم میں واضح حدیث موجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کبیرہ گناہوں سے بچا جائے تو ایک فرض نماز سے دوسری فرض نماز، ایک جمعے سے دوسرا جمعہ، ایک رمضان سے دوسرا رمضان، درمیان کے تمام گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے اگر کبیرہ گناہوں سے بچا جائے. تو فرض نماز چھوڑنا بھی کبیرہ گناہ ہے، یہ نہیں ہے کہ ایک بندے نے ایک جمعہ پڑھ لیا کہ جی اگلا جمعہ مسلم کی حدیث کے تحت پڑھ لیا پچھلے سارے گناہ معاف ہو گئے، نہیں، اگر کبیرہ سے بچا جائے. تو یہ جتنے فضائل آئے ہیں یہ صغیرہ کے لیے ہیں. 100 کا عدد پورا کرنے کے لیے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ،
اور دوسرے مسلم کے ترک میں ہم سن چکے کہ 34 دفعہ اللہ اکبر پڑھنا ہے، اس سے بھی 100 پورا ہو جائے گا. لہذا یہ دو طریقے ہیں 100 کو پورا کرنے کے، ایک دفعہ اللہ اکبر پڑھ لیں، تینوں تین 33 مرتبہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر، یہ 33 مرتبہ، اور پھر 100 پورا کرنے کے لیے یا ایک دفعہ اللہ اکبر کہہ لیں یا ایک دفعہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اور بہتر ہے کہ ان دونوں وظائف پہ عمل کیا جائے بیک وقت.